स्टूडेंट देखें स्पोकन इंग्लिश कोर्स में आज हम जिस चीज़ को डिस्कस करेंगे वो पहले ये 3 अल्फाज जो हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, सी, लुक एंड वॉच। और इसके बाद हम कुछ अच्छे ईडियम्स हैं, स्वीट ईडियम जिन्हें कहा जाता है, वो देखते हैं। और बड़ी अच्छी ये वीडियो है और इसको हर तालिब इल्म को देखना चाहिए जो अंग्रेज़ी का शौक़ रखते हैं। सी इज़ समथिंग यू डू नेचुरली विदाउट रियली थिंकिंग। अगर आप बग़ैर सोचे, कुदरती तौर पर बग़ैर सोचे समझे कोई चीज़ देखते हैं तो उसको हम सी कहेंगे। आप जा रहे हैं, किसी आदमी की तरफ आपने देख लिया और किसी मर्द ने औरत को देख लिया, आसमान को देख लिया, ज़मीन को देख लिया, ये लफ्ज़ हमारा यहाँ पर सी इस्तेमाल होगा जो आप कुदरती तौर पर बग़ैर सोचे समझे करते हैं। तो पहला लफ्ज़ जो हम जिसकी करेक्शन करना चाहते हैं वो सी है। और सी में हम इसको इस तरह मिसाल लेंगे, डू यू सी अ ब्लू कार आउटसाइड। डू यू सी अ ब्लू कार आउटसाइड। क्या आपको बाहर नीली रंग की कार नज़र आती है? डू यू सी अ ब्लू कार आउटसाइड। क्या आपको नज़र आती है, यानी अगर वो सामने बैठा है तो नज़र आ रही है। I did not see the toy in the closet. I did not see the toy in the closet. अलमारी में मैंने खिलौना नहीं देखा। अलमारी में मैंने खिलौना नहीं देखा। तो सी इन फिक्रों में इस्तेमाल हुआ। हम इस तरह सी को इस्तेमाल करेंगे अगर हम गैर इरादतन किसी चीज़ को देखने की कोशिश करते हैं। और आगे आ जाएं लुक। चूँकि सी, लुक और वॉच हमको एक ही जगह पर इसको देखते हैं, लेकिन इनमें फ़र्क है। लुक देखें, मेक एन एफर्ट टू सी समथिंग, कुछ देखने की कोशिश करें, यानी आप ऑटोमेटिकली तो जो देख रहे हैं वो सी है। और अगर आप कोशिश से कोई चीज़ देखते हैं तो वो लुक कहलाएगी। अगर कोई आदमी आपको कहता है लुक दैट पर्सन, उस आदमी को देखो, तो फिर आपको एफर्ट करके देखना पड़ेगा। या लुक टू द मून, और चांद की तरफ देखो, तो एफर्ट करके आपको देखना पड़ेगा। इसलिए इन फिक्रात में हम लुक इस्तेमाल करेंगे। लुक एट द ब्लू बर्ड इन दैट ट्री। लुक एट द ब्लू बर्ड इन दैट ट्री। इस दरख्त में नीले परिंदों को देखो। इस दरख्त में नीले परिंदों को देखो। ये देखें, सामने नज़र नहीं आ रहे, एफर्ट करके आपको देखने पड़ेंगे। और इसलिए इस दरख्त में नीले परिंदों को देखो, एफर्ट करके देखो। लुक एट दो चिल्ड्रन प्लेइंग देयर। और ये चिल्ड्रन वहाँ खेल रहे हैं और इनको देखो। और देखो, लुक एट दी चिल्ड्रन प्लेइंग देयर, तो उनको वहाँ पर देखो गौर से कि किस तरीके से खेल रहे हैं। तो पहला हमारा वर्ड है सी, और दूसरा है लुक, और तीसरा है वॉच। यूजली समथिंग दैट यू लुक एट फॉर ए पीरियड ऑफ टाइम। और कुछ वक्त के लिए अगर हम कोई चीज़ देखते हैं तो उसको हम वॉच इस्तेमाल करेंगे। मसलन अगर हम कोई प्ले देख रहे हैं तो वॉच कर रहे हैं, मूवी देख रहे हैं तो वॉच कर रहे हैं। तो कुछ वक्त के बाद वहाँ से हमने उठ जाना होता है तो उसको हम वॉच कहते हैं। तो लिहाजा फ़र्क आ गया हमारे पास सी, लुक और वॉच। ये अपने अपने कंटेक्स्ट में इस्तेमाल होने वाले वर्ड हैं। और द बॉय इज़ वॉचिंग अ मूवी।
لڑکا فلم دیکھ رہا ہے تو فلم جتنے ٹائم کی ختم ہو جائے گی، لہذا ہم یہاں پر لک یا سی استعمال نہیں کر سکتے بلکہ واچ ہی استعمال کریں گے۔ آگے دیکھیں کوئی میٹھے محاورے، سویٹ ایڈیمز، اور یہ میٹھے اس لیے ہیں کہ ان میں سب جو ہم ڈسکس کریں گے، اب ان تمام محاوروں میں میٹھی چیزیں استعمال ہوتی ہیں، اس لیے ان کو کہا جاتا ہے سویٹ ایڈیمز، میٹھے محاورے۔ تو انگریزی میں یہ جو میٹھے محاورے ہیں ان کو ذرا دیکھ لیں۔ پیس آف کیک، کیک میٹھا ہوتا ہے، یا کیک کا ٹکڑا وہ بھی میٹھا ہوتا ہے۔ بہت ہی آسانی کے لیے، کوئی کام بہت آسان ہو تو اس کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں اکاؤنٹنگ از اے پیس آف کیک فار می۔ اکاؤنٹنگ سبجیکٹ ہے جو بچے پڑھتے ہیں اور آسان ہے، وہ کہتا ہے کہ اکاؤنٹنگ از اے پیس آف کیک فار می، کاؤنٹنگ میرے لیے کیک کا ایک ٹکڑا ہے، یعنی بہت ہی آسان ہے۔ دوسرے معنوں میں یہ بہت آسان کی انگریزی جو ہے پیس آف کیک کی جاتی ہے۔ اور ایزی ایز پائی، اور پائی کی طرح آسان۔ پائی، لڈو کو بھی پائی کہتے ہیں، اور گول چیز کی جو بھی میٹھی چیز بنی ہوتی ہے اس کو ہم پائی بولتے ہیں۔ دس سم واز ایزی ایز پائی، اور یہ سوال پائی کی طرح آسان تھا، یعنی کوئی سوال ایسے ہوتے ہیں وہ ایسے لگتا ہے جیسے بندہ کوئی مٹھائی کھا رہا ہے اور پائی کھا رہا ہے، تو لہذا دس سم واز ایزی ایز پائی، اور یہ سوال پائی کی طرح آسان تھا۔ پائی بھی میٹھی ہوتی ہے، پہلے ہم نے کیک میٹھا پڑھا، اب ہم پائی میٹھی پڑھ رہے ہیں۔ گیونگ کینڈی ٹو اے بیبی، کینڈی آپ کو پتہ ہے وہ جو بچوں کو آج کل کا زیادہ پتہ ہے، یہ کینڈی کھاتے ہیں، تو کینڈی جو ہے وہ ایک مطلب کہہ لیں ٹافی نما چیز ہے، اور اس کو اٹ واز لائک گیونگ کینڈی ٹو اے بیبی، یعنی اگر ہم کسی کو کام دیتے ہیں تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ بہت آسان تھا، جیسے کسی بچے کو کینڈی دینا ہو، اور بچہ کینڈی جو ہے بہت شوق سے کھاتے ہیں، تو لہذا اتنا آسان ہو گیا کہ کینڈی کی طرح ہے۔ اور اٹ واز لائک گیونگ کینڈی ٹو اے بیبی۔ آگے ہے جی ٹاف کوکی، کوکی بسکٹ کو کہتے ہیں، اور بسکٹ ہمیشہ میٹھے ہوتے ہیں، ٹاف ہوں یا سافٹ ہوں، لیکن کوکی جو ہیں وہ میٹھے ہی ہوتے ہیں۔ اور سخت یا مضبوط شخص، جیسے ٹاف کوکی ہوتا ہے، سخت قسم کے بسکٹ ہیں، جیسے کینڈی بسکٹ ہے آج کل، اور کینڈی بسکٹ جو ہے بڑا سخت ہے، تو وہ ٹاف کوکی ہو گیا۔ دیٹ مین از اے ٹاف کوکی، وہ آدمی بہت مضبوط ہے۔ اگر ہم کسی آدمی کو کہتے ہیں کہ دیٹ مین از ٹاف کوکی، وہ آدمی بڑا مضبوط ہے، تو ٹاف کوکی لفظ استعمال کریں گے۔ اور یہ بھی ہمارے پاس میٹھا ایڈیم، سویٹ ایڈیم آ گیا، کیونکہ کوکی جو ہے ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے۔ شوگر اینڈ اسپائس، بہت پیارا اور اچھا۔ دیٹ گرل از شوگر اینڈ اسپائس، اور عام طور پہ لڑکیوں کے لیے یہ بولا جاتا ہے کہ بڑی اسپائس ہے بھائی، اسپائس کے سے مراد یہ ہے اچھی، اور شوگر مین سویٹ، یعنی اس کی بول چال بڑی سویٹ ہے، تو وہ لڑکی پیاری اور اچھی ہے۔ دیٹ گرل از شوگر اینڈ اسپائس، یہ جو اسپائسی ہم یہ سمجھتے ہیں تو ہم اس کو مسالے کے ساتھ ملا لیتے ہیں، ایسا نہیں ہے، کردار کے لحاظ سے وہ ایسے ہے جیسے کسی چیز میں مسالہ ڈالا ہو اور اس کو ہم جو ہے لائک کرتے ہیں۔ اور دوستو یہ دیکھیں، یہ سبسکرائب کریں چینل کو، اور لازمی طور پر تمام اسٹوڈنٹ جو پڑھیں بھی اس چینل پر، سیکھیں بھی، اور سبسکرائب بھی کریں تاکہ جو ویڈیو اس کے اوپر لگائی جائے وہ آپ بر وقت آپ کو پہنچ جائے، اور